کرتے ہوئے. شہری عمدہ شاٹ 6 رنز کے لیے پہلا میچ کھیلتے ہوئے. یہ ہے مزمل شاٹ کھیلا 4 رنز کے پاس موجود ہیں چابی ہیں جناب. ہو سکتا ہے یہ کرنسی بینک اکاؤنٹ کی بھی ہو چابی ہیں. قدم بڑھایا اپن کو کراس کیا میدان فیلڈر کے حق میں ہے اور ہمارے کام شہری کیا کہنے. آگے خوبصورت شاٹ اتو والے سے تو یوسف کے بارے کا میچ ہے. اور کیا بات ہے اور اکھمبا بھی ہے مرندہ پہ ملا بھائی. یہ فوٹو لگانا وکٹ کا فوٹو. ایک دو میچ تھوڑا تر اوور چون اوور ختم ہو جائے وکٹ ہے نکل جائے گا. کلاسیکل شاٹ چہراز کے لیے کیا بات ہے بھائی نوید نیت جی. اگلا بار شکریہ. تیسرا بالکل ناقص ترین چلتا ہوا کیچ نکلا بڑا چانس. 31 رن دیے لیکن ایک بڑا وکٹ لینے میں ضرور کامیاب ہوئے. بعد چودھری اظہر دوسرا بال کریں گے. پہلا بال نکلا لیکن لیکن اس دفعہ پکڑے گئے. اچھا گراؤنڈ شاٹ بڑھیا شاٹ چوکا رنز کے لیے. اگلا بال آئے گیند کی شہری تھے فیلڈر لیکن سردا بال شیخ نے اپنا میچ لوز کیا. اور ایک عمدہ شاٹ نو بال 4 رنز کے لیے. نو بال فری ہٹ چانس. کیا بات ہے دلشاد صاحب کو کوئی پچھلے پارے کا ہمدرد سامنے لایا. جیڑا دیوی رتن جوانی دی او مرد سامنے لایا. لبی فن سامنے لایا تجھو آدھا تیرے جے درد ہزار ہے ایک درد سامنے لایا. مہربانی جناب ملک اورنگزیب جادو صاحب. Yeah.
اور گرانڈ شاٹ مس فیلڈ شہر تو نو بڑھ دی گئی.